الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. برنامج کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے, کرامت ریکارڈنگ سینٹر سے رابطہ کریں. ہم حسن والے ہیں جامع حق پلاتے ہیں, ہم حسن والے ہیں دل کو جگمگاتے ہیں, ہم حسن والے ہیں دل کو جگمگاتے ہیں, ہم حسن والے ہیں حسن والے ہیں, راہ ہم دکھاتے ہیں, ہم حسن والے ہیں عشق ہم سکھاتے ہیں, ہم حسن والے ہیں عشق ہم سکھاتے ہیں, ہم حسن والے ہیں آج بھی ہم لوگ فاطمہ کے لالوں کا صدقہ, آج بھی ہم لوگ کربلا سے پاتے ہیں, ہم حسین والے ہیں کربلا سے پاتے ہیں, ہم حسین والے عمر عثمان کا وظیفہ پڑھ پڑھ کر, شارٹ کر دیں تو شارٹ کر دیں, کرامت بھائی کو شارٹ کر دیں, بہت اچھا بھیا. صدیق عمر عثمان کا وظیفہ پڑھ پڑھ کر, صدیق عمر عثمان کا وظیفہ پڑھ پڑھ کر رافضی بھگاتے ہیں, ہم حسین والے ہیں رافضی بھگاتے ہیں. یا حسین یا حسین یا حسین یا علی یا علی, ارے کیا. صدیق عمر عثمان کا وظیفہ پڑھ پڑھ کر, صدیق عمر عثمان کا وظیفہ پڑھ پڑھ کر رافضی بھگاتے ہیں, ہم حسین والے ہیں رافضی بھگاتے ہیں, فاطمہ حسن حیدر کا وظیفہ پڑھ پڑھ کر, فاطمہ حسن حیدر کا وظیفہ پڑھ پڑھ کر ناس بھی بھگاتے ہیں, ہم حسین والے ہیں ناس بھی بھگاتے ہیں, ہم حسین والے ہیں اپنی محفلوں میں ہم ذکر معاویہ کر کے, اپنی محفلوں میں ہم ذکر معاویہ کر کے شیعوں کو بتاتے ہیں, ہم حسین والے شیعوں کو ہم. کیا بات, ارے جیو میرے بھائی, واہ واہ واہ, یا علی یا علی یا حسین یا حسین یا حسین,
اللہ اللہ اپنی محفلوں میں ہم ذکر معاویہ کر کے اپنی محفلوں میں ہم ذکر معاویہ کر کے شیعوں کو بھگاتے ہیں ہم حسین والے ہیں شیعوں کو بھگاتے ہیں بولو والے ہیں لشکر یزیدی ہم کثرت کے نہیں قائل لشکر یزیدی ہم کثرت کے نہیں قائل ہم بہتر والے ہیں ہم حسین والے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ذکر شہید اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آمد حضور گلزار ملت سبحان اللہ نعرہ حاضری ارے بھائی کیا کہنے سبحان اللہ یا علی یا علی اعلی حضرت اعلی حضرت واہ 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 اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی بہت اچھا بہت اچھا کیا بات ہے ہم حسین والے ہیں ہم بہتر والے ہیں ہم حسین والے ہیں دیکھ کر جوان مردی مرتضیٰ کے شیروں کی دیکھ کر جوان مردی مرتضیٰ کے شیروں کی آدھا تھر تھر آتے ہیں ہم حسین والے ہیں آدھا تھر تھر آتے ہیں ہم حسین عباس و علی اکبر زینب و علی اصغر عباس و علی اکبر زینب و علی اصغر ان سبھی کے نعرے ہیں ہم حسین ان سبھی کے نعرے ہیں ہم حسین والے ہیں غوث و خواجہ اشرف صابر و رضا اختر غوث و خواجہ اشرف صابر و رضا اختر سب یہی پکارے ہیں ہم حسین والے ہیں سب یہی پکارے ہیں ہم حسین والے ہیں آج بھی محرم میں یاد کربلا میں ہم آج بھی محرم میں یاد کربلا میں ہم محفلیں سجاتے ہیں ہم حسین والے ہیں محفل سجاتے ہیں ہم حسین ہیں وقت کے یزیدوں سے آنکھوں سے ملا کر آ وقت کے یزیدوں سے آنکھوں سے ملا کر آ برملا یہ کہتے ہیں ہم حسین والے ہیں
کربلا یہ کہتے ہیں ہم حسین والے ہیں مرکز عقیدت کے فتووں پر عمل کر کے مرکز عقیدت کے فتووں پر عمل کر کے بدعتی مٹاتے ہیں ہم حسین والے ہیں بدعتی مٹاتے ہیں ہم حسین ہیں نسبت کوئی پوچھے آپ سے تو کہہ دینا نسبت کوئی پوچھے آپ سے تو کہہ دینا ہم برلی والے ہیں ہم حسین والے ہیں اللہ اللہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ یا علی یا علی ارے بھائی کیا بات ہے واہ ارے جیو میرے بھائی یار واہ واہ اللہ ہم برلی والے ہیں ہم حسین والے ہیں ہم برلی والے ہیں ہم حسین والے ہیں سینہ پیٹ کر ہر کس ہم نہیں کہتے ایو سینہ پیٹ کر ہر کس ہم نہیں کہتے ایو چہرے خود بتاتے ہیں ہم حسین والے ہیں چہرے خود بتاتے تم کہو تو یہ پوری رات اسی شعر کو پڑھیں گے کیونکہ تم بھی تو محنت کر رہے ہو ماشاءاللہ پڑھیے حضرت پڑھیے پڑھیے سینہ پیٹ کر ہر کس ہم نہیں کہتے ایو سینہ پیٹ کر ہر کس ہم نہیں کہتے ایو چہرے خود بتاتے ہیں ہم حسین والے ہیں چہرے خود بتاتے ہیں ہم حسین والے ہیں جام حق پلاتے ہیں ہم حسین والے ہیں دل کو جگمگاتے ہیں ہم حسین والے ہیں تاریخ کی کتاب کی تحریر بن گئی تاریخ کی کتاب کی تحریر بن گئی بے عزتی یزید کی تقدیر بن گئی زہرا کے لاڈلوں نے لہو اپنا دے دیا کرب و بلا حسین کی جاگیر بن گئی زہرا کے لاڈلوں نے لہو اپنا دے دیا کرب و بلا حسین کی جاگیر بن گئی